راستے میں خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور ہے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ کہتی گئے پھولوں کی ردا اللہ اللہ, اشجار کے پتوں نے کہا اللہ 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 آسمان اللہ اللہ, بادل نے آسمان پہ لکھا اللہ اللہ, پربت کی قطاروں کی ندا اللہ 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 اللہ. شبنم گری جو پھولوں پہ پڑتی ہوئی سنا, شبنم گری جو پھولوں پہ پڑتی ہوئی سنا, بلبل نے دیکھ کر یہ کہا اللہ اللہ خوشبو کرن اجالے دھنک اور کہکشاں, خوشبو کرن اجالے دھنک اور کہکشاں, ذاکر گئے تیرے عرض و سما اللہ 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 اللہ. وہ سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان, ہو سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان, قرآن کے لفظوں کی صدا اللہ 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 اللہ. جب اذان کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر, جب نظر کے عالم میں وہ مولا یہ اجاگر, ورد زباں وہ ذکر تیرا اللہ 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 اللہ.
Allah, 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 جل جلاله وجل شانه وجل ذكره اے زمانے جہاں حمد باری میں لال دم کوئی حمد کا مارے کس کی مجال تابعین کان رکھتے ہیں ہم قیلوں کا اس کو رحمت سے فرما لے تو قبول اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا دل کو جو عقل دے خدا دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں تیری گلی رخصت قافلا کشور غش سے ہمیں اٹھائے کیوں سوتے ہیں ارک سائے میں سوتے ہیں ارک سائے میں کوئی ہمیں جگہ خدا نہ صبر دے سنگے در حضور سے ہم کو خدا نہ صبر دے جانا سر کو جا چکے جانا سر سجدے کو دل گئے قرار روکیے سر کو روکیے دل کو جانے دے روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان گئے جانا سر کو جا چکے دل کو
قرار آئے کیوں دل کو جو آپ دے خدا تیری گلی سے جا عادت سگ بگڑ گئی اب تو نہ روک اے بنی عادت سگ بگڑ گئی میرے کریم پہل ہی لقمہ تر کھلا روز وضو کرے خدا جان ہے عشق مصطفیٰ روز وضو کرے خدا جس کو ہو درد کا مزا جس کو درد کا مزا ناز دوا اٹھائے کیوں جس کو درد کا مزا ناز دوا اٹھائے کیوں دل کو جو ہم تو گئے آپ دل بگار غم میں ہنسی گئے نہ گوار چھیڑ کے گل کو نو بہار چھیڑ کے گل کو نو بہار خون ہمیں رلا جرم پہ کر نہ جائے غم ہے تو رضا نرا ستم جرم پہ کر نہ جائے غم تو کوئی بجائے سوز غم کوئی بجائے رب بجائے کیوں کوئی بجائے سوز غم ساز رب بجائے کیوں دل کو جو آپ دے خدا
گلی سے جائے کیوں. نعمتیں بانٹتا جسم زیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا پلودا گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا پلودا امام کہتے ہیں کیسے آقاؤں کا بندہ مرزا بول والے میں سرکاروں کے ساتھ ہی منشی رحمت فرید اور خواجہ بنایا میرے مدنی آقا نے. نعمت واٹتا جسم تو زیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم خبر لی گئی میرے امام نے کہا میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا دل گئے وہ دل مدد مان
گل سے آج لے ان کی پناہ آج مدد ماں ان سے پھر نہ مانیں گے ہرگز پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر تو مدینے پہنچے
چل چل رضا سارا تو سارا دل گیا زندگی چل تیرا رضا سارا تو سارا دل گیا نرمل دیبا دیتا جیسو جو کچھ لوگ ایسے ہیں جو خامہ کھڑے ہوئے آپ بیٹھ جائیں, آپ کیوں کھڑے ہوئے بھائی, کیوں کھڑے ہوئے, کیا مسئلہ آپ کا, کوئی مسئلہ ہے, کھڑے بیٹھ بیٹھ بیٹھ, سکون والی محفل ہے, سکون سے سنیں بیٹھ کے, یہ روڈو والی محفل نہیں ہے جہاں ہر کوئی اپنے معاملات کرتا رہتا ہے, یہ سکون والی محفل ہے, بڑا اچھا ماحول ہے, سکون سے بیٹھ کر حضور کا ذکر سنیں. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس ذکر کی برکتوں سے دو جہاں میں مالا مال کرے اور کرم ہوگا انشاءاللہ. یہ بات رکھیے گا, اگر اللہ نے کرم نہ کرنا ہوتا تو ہمیں کیوں یہاں بٹھاتا کیوں, یہ بہانے سارے کرم کرنے کے, یقین جانے اللہ تعالیٰ ہم پر کرم فرمائے اور ہماری آنکھیں نہیں دیکھ پا رہی اس وقت, لیکن احادیث کریمہ کی روشنی میں ایسی محفلوں کو ملائکہ اپنے پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں. تو ہم اس وقت رحمت میں, کہاں پر رحمت میں, اب غفلت نہ کرنا اور بڑی توجہ کے ساتھ اس ذکر میں بیٹھے رہنا. تو انہوں نے کچھ فرمائشیں مجھے لکھ کے دی ہیں, میں انشاءاللہ انہی میں رہتے ہوئے اپنی حاضری پیش کروں گا. یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد گئے, یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد گئے, بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا, یہ کون سے شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, یہ کون سے شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا. آپ نے کبھی دیکھا ہو کہ نہ دیکھا ہو, لیکن فقیر نے دیکھا ہے, کئی لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ کسی ملک میں جب کسی ملک کا صدر یا بادشاہ یا بڑا دورے پہ آتا ہے تو اس کی شان کے حساب سے اس کے لیے تیاریاں ہوتی ہیں. جب کوئی بہت بڑا بادشاہ آ رہا ہو تو اس کا پروٹوکول اور ہوتا ہے, اور دیکھا جاتا ہے نا گلیوں کو سجا دیا جاتا ہے, روڈوں کو سجا دیا جاتا ہے, لائٹنگ ہوتی ہے, صفائی ہوتی ہے کہ جناب تشریف لا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب بلا تمثیل سمجھیے کہ حضور بادشاہوں کے بادشاہ, کائنات کے دولہا تشریف لا رہے ہیں. اب ذرا دیکھیے کہ حضور کی آمد پر کیا کیا ہو رہا ہے. امام کے شہزادے کہتے ہیں یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا. یہ آج کاہے کی شادی ہے عرش کیوں جھوما, یہ آج کاہے کی شادی ہے عرش کیوں جھوما, لاتے زمین کو لاتے آسمان کیوں چوما, یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے, بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا مرحبا بولو مرحبا. یہ آج کیا ہے زمانے نے رنگ
لگا ہے یہ آج کیا زمانے میں رنگ بدلا ہے یہ آج کیا زمانے میں رنگ بدلا ہے یہ آج کیا کے عالم کا ڈھنگ بدلا ہے شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا آمد ہے یہ آج تارے زمین کی طرف ہے کیوں مائل بی بی آمنہ فرماتی ہے کہ بوقت ولادت میں نے دیکھا کہ تارے اتنے قریب آ گئے کہ مجھے یہ خوف ہوا کہیں مجھ پر نہ پڑے یہ محبوب کی آمد ہو رہی ہے نور ہی نور ہو رہا یہ کون سے بادشاہ کی آمد ہے یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے یہ آج تارے زمین کی طرف ہیں کیوں مائل یہ آسمان سے پیغام گئے نور کیوں لازم یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ بوقت ولادت پہلے نور نکلا پہلے مجھ سے نور نکلا اور نور بھی ایسا ویسا نہیں آپ فرماتی ہے نور ایسا تھا کہ میں نے گھر میں بیٹھے بیٹھے مکے کے اندر مکے مکرمہ میں گھر کے اندر چار دیواری کے اندر رہتے رہتے میں نے شام کے محلات دیکھے کیسا نور بیچ میں کتنی پہاڑیاں کتنے پہاڑ کتنے راستے کتنے دریا کتنے صحرا لیکن سب ہٹ گئے نور ہی ایسا فرماتے پہلے مجھ سے نور نکلا یہ آسمان سے پیغام میں نور کیوں لگا یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا عرش کیوں جھوا یہ آج کاگے ہوئے سارے کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا یہ آج بشرا لکم کی صدا کا شور ہے یہ آج بشرا لکم کی صدا کا شور ہے کیوں یہ مرحبا کی نداؤں میں آج زور ہے کیوں یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا خبر تھی مدت سے وہ آئے کون آئے وہ آئے آنے کی جن کی خبر تھی مدت سے دعا خلیل کی عیسیٰ کی جو بشارت سے کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا خوشیاں منانے آئے گئے یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا
مچانے آئے گئے بے اشتیاق تمہیں مچانے آئے گئے آج جو تمہیں مچانے آئے گئے انہی کے آنے کی شادی رچانے آئے گئے یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا فلک کے حوروں ملک گیت گانے آئے گئے کہ دو جگہ میں یہ ڈنکے بجانے آئے ہیں یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا یہ بھولے بچھڑوں کو رستے میں لانے آئے یہ بھولے بچھڑوں کو رستے پہ لانے آئے ہیں اور پھر یہ بھولے بھٹکوں کو ہادی بنانے آئے ہیں یہ بھولے بھٹکوں کو ہادی بنانے آئے ہیں یہ سیدھا راستہ حق کا بتانے آئے گئے یہ سیدھا راستہ حق کا بتانے آئے حق کے بندوں کو حق سے ملانے آئے ہیں یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا خدا پاک کے جلوے دکھانے آئے ہیں خدا پاک کے جلوے دکھانے آئے ہیں اور دینوں کو نور کے بکھڑے بنانے آئے ہیں دینوں کو نور کے بکھڑے بنانے آئے ہیں چمک سے اپنی جہاں جگمگانے آئے ہیں چمک سے اپنی جہاں جگمگانے آئے ہیں ان نگہ سے اپنی یہ کوچے بسانے آئے ہیں یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا چوم کے بولو پرچم لہرا کر بولو پرچم لہرا کر بولو دیوانوں جھوم کے بولو سب جھوم کے بولو نسیم فیض غنچے کھلانے آئے کون سی فیض نسیم سے نسیم فیض سے غنچے غنچے کمال کا شہر ہے اس کے پیچھے اتنے واقعات ہیں میں کیا بتاؤں چھوڑو آج چھوڑو آج ہم جھومنے میں لگے ہوں ورنہ بتاتا حضور کی نسیم فیض جب چلتی ہے تو کہاں کہاں کیسے کیسے غنچے کھل کر کیسے پھول بنتے ہیں اللہ اکبر ایسے سے پھول بن جاتے ہیں سبحان اللہ نسیم فیض سے غنچے پھیلانے آئے کرم کی اپنی بہاریں دکھانے آئے ہیں کرم کی اپنی بہاریں دکھانے آئے ہیں یہی تو سوتے ہوں کو جگانے آئے ہیں یہی تو سوتے ہوں کو جگانے آئے ہیں اور یہی تو روتے ہوں کو ہنسانے آئے ہیں یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا کسے خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک بتاؤ کسے خدا نے کیا
اپنے ملک کا مالک بتاؤ کس کے قبضے میں رب کے خزانے آئے ہیں، ہاں کس کے قبضے میں رب کے خزانے آئے ہیں، سوچتے کیا ہو بولو نا تم بھی بولو، انہیں خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک، ہاں انہیں کے قبضے میں رب کے خزانے آئے ہیں، اب جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے، جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے، جو چاہیں گے توجہ، جو چاہیں گے اور گر چکے نہیں، گر رہے تھے اور ہیں گر چکے تھے، اور جو گر رہے تھے انہیں لوگوں نے تھامیا، اور جو گر چکے ہیں یہ ان کو اٹھانے آئے ہیں، کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سب جھوم کے بولو مرحبا، رؤوف ایسے ہیں اور یہ رحیم ہے، اللہ اللہ رؤوف ایسے ہیں اور یہ رحیم اتنے، کہ گرتے پڑتوں کو سینے لگا رہے ہیں، کس شہنشاہ والا آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، سنو گے لاکھ زبان کریم سے نوری، ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا، تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، سنو گے لانا زبان کریم سے نوری، کیوں یہ فیض و جود کے دریا بہانے آئے ہیں، کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، بولو سرکار کی آمد، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، مرحبا اے جان جانا جان ایمان یا نبی، مرحبا اے جان جانا جان ایمان یا نبی، مرحبا اے جان جانا جان ایمان یا نبی، یا نبی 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 یا نبی، مرحبا اے جان جانا یا نبی، مرحبا محبوب یزدان شاہ خوبا یا نبی، مرحبا محبوب یزدان شاہ خوبا یا نبی، آپ آئے روشنی پھیلی اندھیرا چھٹ جایا، اندھیرا چھٹ جایا،
کعبہ سزور کعبہ مہر تابا یا نبی مرحبا سزور کعبہ مہر تابا یا نبی شمس الجبہ یا نبی شمس الجبہ یا نبی بدر الدجا یا نبی خیر البلا یا نبی یا نبی یا نبی شمس الجبہ یا نبی بدر الدجا یا نبی خیر البلا یا نبی یا نبی جنوں بشر وہ جہاں ہے آپ ہی کے زیر احسان یا نبی وہ جہاں ہے آپ ہی کے زیر احسان یا نبی آپ کی آمد کا صدقہ دونوں عالم پا گئے حسن کا حصہ صبح شب ملا آپ کی آمد کا صدقہ دونوں عالم پا گئے ہم گداؤں کا بھی بھر دے آج دام آیا نبی ہم گداؤں کا بھی بھر دے آج دام یا نبی بدر الدجا یا نبی خیر البرا یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی اٹھا کر حضور کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کریں حضور کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کریں اور یہ کمال کی کمال کا استغاثہ ہے ہم کرتے ہیں چرا ہاں ہم کرتے ہیں چراغاں تو ہم اس چراغاں کو کر کے
محبوب کی بارگاہ میں یوں استغاثہ پیش کرتے ہیں کہ ہو ہماری قبر روشن ہو ہماری قبر روشن ہو ہماری قبر روشن ہم شب میلاد میں ہو ہماری قبر روشن ہم شب الفت میں کرتے ہیں چرا یا نبی آپ کی الفت میں کرتے ہیں چرا یا نبی یہ بڑے وسوسے ڈالتے ہیں اس دفعہ وسوسہ کیا ہے پتہ ہے مجھے آیا کہ یار آج کل بجلی بڑی مہنگی ہو گئی ہے اور پیک آورز میں تو ڈبل ہے لائٹ لگاتے ہیں اتنا بل زیادہ آ جائے گا اور جیسے ہی مجھے خیال آیا نا میں نے بچے کو کہا بچے تو لائٹ لے کے میں تین چار اور لے کے سمجھے یہ خلا خیال آیا مجھے میں نے کہا یہ جو کچھ بھی ہے یہ حضور کے صدقہ ہے اگر بل زیادہ آئے گا تو کیا ہوگا تو میں نے کہا بیٹا لائٹیں بڑھا دے اور لے کے اور روشن کر ہمیں پتا ہے انشاءاللہ اس کی برکت سے کیا ہوگا ہو ہماری قبر روشن ہم شب میلاد میں ہو ہماری قبر روشن ہم شب میلاد میں بس آپ کی الفت میں کرتے ہیں یا نبی آپ کی الفت میں کرتے ہیں چراغا یا نبی مرحبا ہر ابا ہر ابا ہر ابا مرحبا ہر ابا ہر ابا یا نبی بدر بجا یا نبی بدر برا یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی لوگ کہتے ہیں عبید قادری کو نعت خوان اپنا سنا یا نبی آپ بھی کہتے اسے اپنا سنا یا نبی بھی کہتے اسے اپنا سنا یا نبی Thank you.
شکر ہے میرے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم کرم فرمایا ہوا ہے, کرم فرما رہے ہیں اور انشاءاللہ کرم فرماتے رہیں گے. کئی دہائیاں گزر گئیں, چار سے زائد دہائیاں گزر گئیں, 40 سال سے بھی اوپر عرصہ گزر گیا, میرے حضور مجھے یہ سعادت دے رہے ہیں. میری کیا اوقات کہ میں نعت پڑھوں؟ کسی کی کیا اوقات کہ وہ نعت پڑھے؟ یہ سعادت بزور بازو نیست, یہ انسان اپنے قوت بازو سے حاصل نہیں کر سکتا. یہ کرم ہے ان کا, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے, تیرے کرم سے بنی ہوئی ہے اور تیرے کرم سے بنی رہے گی انشاءاللہ. یہ میرے جتنے بھائی دوبارہ کھڑے ہو گئے, میں ان سے گزارش کروں گا کہ پھر بیٹھ جاؤ, اللہ کا مہربانی آپ کو شکریہ. یہ آپ اسپیکر کے آگے کھڑے ہو جاتے ہو, اسپیکر آواز جاتی ہے بھائیوں, یہ کوئی بندہ یہاں پہ نا جا کے کھڑا ہو جائے اور ان کو سب کو بٹھائے, ان کو پتا نہیں سمجھ میں کیوں نہیں آتی بات. آپ کھڑے ہوتے ہیں آواز دب جاتی ہے, آواز آگے نہیں جاتی. میرے بھائی میں ہاتھ جوڑتا ہوں, یہ دیکھو یہ ہاتھ جوڑ کے میں عرض کرتا ہوں, بیٹھ جاؤ, آپ کسی کی محفل کو خراب نہ کرو یار, بڑی مہربانی آپ کی. اگر اتنا ہاتھ جوڑنے پر بھی نہیں مانتے تو پھر ان کو راستہ دکھا دو باہر کا, گیٹ راستہ باہر دکھا دو, یہاں سے واپسی ریٹرن کر لیں یو ٹرن, ورنہ یہاں بیٹھنا ہے تو توجہ سے بیٹھ بیٹھو بیٹھو. شاباش, مجھے دیکھنے کو فرق واجب تھوڑی, میرا بھی ایک ہی ناک ہے, دو آنکھیں ہیں بھائی, سیم ہے, کوئی فرق نہیں. ٹھیک, بیٹھ جائیں. بہت ہی بچپن میں پڑھا ہوا کلام, بچپن تو نہ کہیں جوانی کا, نوجوانی کا, سوری جوان تو اب نہیں, سر اس وقت وہ جوان تھا, ٹھیک ہے, ابھی جوان ہوں الحمدللہ. سفید داڑھی سے کیا ہوتا ہے, حضور کا ثنا خاں کبھی برا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, ایک صحابی رسول کو میرے آقا نے دعا دی تھی, ایسی دعا دی تھی ان کو کہ ان کو بڑھاپا کو بھی نظر نہیں آیا, بڑی عمروں کے لیکن چہرے کی جلد بالکل جوان ہو جائے, بچوں نوجوان ہو جائے, محبوب کے منہ سے دعا نکلی. اللہ نے کسی کو کہا, محبوب نے کہا اللہ تیرے دانت سلامت رکھے, تو بوڑھے ہو گئے دانت گرتے تھے پھر آ جاتے تھے, تو سرکا کا سناخا بوڑا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اور سناخا سے میں نہیں ہوں آپ بھی ہیں. ٹھیک ہے یار, ان کو ان کا دوبار نہیں سمجھے بات, یہ بات سمجھتے نہیں ہے. آپ ان کو بٹھا دو, تیسرا کھڑا ہو جائے گا, آپ بیٹا وہاں کھڑے ہو جاؤ ادھر, ہاں, اور کونے میں کھڑے ہو جاؤ, آپ کونے میں کھڑے ہو جاؤ, ہاں ادھر کونے میں, اور جو کھڑا ہو نا اس کو محبت سے بٹھا دو تاکہ ہماری محفل ڈسٹرب نہ ہو, آواز دور تک جائے, اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ کلام جو بہت ہی بچپن میں نے کیا, پھر بچپن کہتا ہوں یار, ویسے بچپن میں بچپن ہو ہی جاتا ہے, یاد آ ہی جاتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا مفتی صاحب کہتے ہیں ہمارے بچپن میں, ٹھیک ٹھیک, پھر بھی میں بوڑھا نہیں ہوں. ٹھیک, مرحبا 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 مرحبا, جھوم کر بولو مرحبا مرحبا, جھوم کر بولو مرحبا. مومنوں وقتِ ادب ہے آمد محبوب رب ہے, مومنوں وقتِ ادب ہے آمد محبوب رب ہے, جائے آتا وہ طرف ہے آمد شاہِ عرب ہے. مرحبا بولو مرحبا مرحبا, جھوم کر بولو مرحبا مرحبا, جھوم کر بولو مرحبا. سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, سب جھوم کے بولو مرحبا بولو مرحبا مرحبا, جھوم کر بولو مرحبا. غنچے چٹ
کے شاخ گل پر مرغ چہکے غنچ چٹکے پھول میں کے شاخ گل پر مرغ چہکے جھوم جاؤں تم بھی کہہ کے آمد شاہِ عرب مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا مرحبا جھوم کر مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا اونچ چٹ کے پھول میں کے شاخ گل پر مرغ چہکے اونچ چٹ کے پھول میں کے شاخ گل پر مرغ چہکے روتا ہے شیطان یہ کہہ کے آمد شاہِ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر رحمت کی آئی بدلیاں رحمت کی چھائی بوندیاں رحمت کی آئی اب مرادیں دل کی پائی آمد شاہِ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا بج رہے ہیں شادیاں نے بت لگے کلمہ سنانے بج رہے ہیں شادیاں نے بت لگے کلمہ سنانے ہر زباں پر ہے ترانے آمد شاہِ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا ابر رحمت چھا گیا ڈیلٹا پہ آپ لوگ ڈیلٹا پہ اس کو چھوڑو اسٹوڈیو کو ٹھیک ہے ابر رحمت چھا گیا گئے کعبے پہ جھنڈا گڑا گئے ابر رحمت چھا گیا گئے کعبے پہ جھنڈا گڑا گئے باب رحمت آج وا گئے آمد شاہِ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا مرحبا جھوم کر قصرِ کسرا کانپتا گئے قصرِ کسرا کانپتا گئے خشک ساوا ہو گیا گئے قصرِ کسرا کانپتا گئے خشک ساوا ہو گیا گئے ہر طرف سے یہ صدا گئے آمد شاہِ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا مرحبا جھوم کر آنے والا ہے وہ پیارا آنے والا ہے وہ پیارا آنے والا ہے وہ پیارا دونوں عالم کا سہارا کعبے کا چمکا ستارا آمد شاہِ عرب مرحبا بولو مرحبا میرے آقا کی تشریف آوری سے پہلے کعبے کی کیا حالت تھی کعبے کو کیا کر دیا تھا کفار نے مشرکین نے کعبے کو کیا کر دیا تھا کعبے کی حالت کیا کر دی تھی کعبے پر 360 بت رکھے تھے معاملات ہی عجیب تھے اور تابے کعبے کے گرد مرد اور عورت برہنہ ہو گئے یوں گھومتے تالیاں بجاتے کیا کر دی تھی حالت کعبے کی جب میرے آقا آئے تم آئے چھٹی بازی رونق ہوئی پھر تازی کعبہ ہوا پھر کعبہ کر ڈالا تھا
بت خانہ آنے والا ہے وہ پیارا دونوں عالم کا سہارا کعبے کا چمکا ستارہ آمد شاہ رب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سب مل کر بولو سب جھوم کے بولو مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا آتا ہے شاہ حکومت فرض ہے جس کی اطاعت آتا ہے شاہ حکومت فرض ہے جس کی اطاعت ہر نبی کی بشارت آمد شاہ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا اٹھو آیا تاج والا عرش کی آنکھوں کا تارا اٹھو آیا تاج والا اٹھو آیا تاج والا عرش کی آنکھوں کا تارا اٹھو آیا تاج والا اٹھو آیا تاج والا عرش کی آنکھوں کا تارا سب کا وہ ہے مانگے تبا صلوات اللہ علیہ کا مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر میرے آقا تشریف لائے بارہویں اللہ نے یہ پسند کیا نا کہ محبوب کو بارہ رب الاول اچھا اصحاب قول یہی ہے بارہ کا اس کے علاوہ بھی اقوال ہے لیکن ہمارا ایک صدیوں سے بزرگوں کا اس میں قول رہا کہ بارہ رب الاول ہی ہے ٹھیک تو بارہ کی تاریخ اتنی پیاری ہے برادر اعلیٰ شنشاہ سخن استاد زمن مولانا حسن ایک کلام میں فرماتے ہیں کہ حسن ولادت سرکار سے ہوا روشن یعنی یہ بات ظاہر ہو گئی حسن ولادت سرکار سے ہوا روشن میرے خدا کو بھی پیاری ہے بارہویں تاریخ میرے خدا کو بھی پیاری ہے بارہویں تاریخ آمنا بی بی کا جایا بارہویں تاریخ آیا آمنا بی بی کا جایا آمنا بی بی کا جایا آمنا بی بی کا جایا بارہویں تاریخ آیا صبح کے ساتھ نے سنایا صلوات اللہ علیہ مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر السلام ہے جان عالم السلام ایمان عالم السلام ہے جان عالم السلام ایمان عالم السلام ہے جان عالم السلام ایمان عالم شاہدی سلطان عالم شاہدی سلطان عالم شاہدی سلطان عالم صلوات اللہ علیہ مرحبا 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 جھوم کر بولو مرحبا السلام شاہ علی السلام امت کے والی السلام شاہ علی السلام امت کے والی عرض کرتے گئے سوالی صلوات اللہ علیہ مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو مرحبا خاتم دور رسالت خاتم دور رسالت خاتم دور رسالت اختر برج ہدایت
خاتم دور رسالت اختر برج ہدایت فاتح باب شفاعت آمد شاہ عرب مرحبا مرحبا خاتم دور رسالت خاتم دور رسالت خاتم دور رسالت تاجدار ختم نبوت زندہ باد بولو تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد خاتم دور رسالت اختر برج ہدایت فاتح باب شفاعت صلوات اللہ علیک مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر زمانہ بعثت سے پہلے زمانہ فیض زمانہ فیض جب حضور کی آمد سے پہلے حضور کی بعثت سے پہلے زمانہ فیض ایک زمانہ بعثت ایک زمانہ نبوت ہائے ہائے والعصر زمانہ محبوب کی قسم زمانے ایک زمانہ فیض ہے ایک زمانہ بعثت ہے ایک زمانہ نبوت ہے تو زمانہ فیض نوح کے تم نہ خدا ہو خلق کے مشکل کشا ہو نوح کے تم نہ خدا ہو خلق کے مشکل کشا سب کے تم حاجت روا ہو صلوات اللہ علیہ مرحبا بخش دو میری خطائیں دور ہو غم کی گھٹائیں بخش دو میری خطائیں بخش دو میری خطائیں بخش دو میری خطائیں دور ہو غم کی گھٹائیں بھیج دو اپنی عطائیں بھیج دو اپنی عطائیں بھیج دو اپنی عطائیں صلوات اللہ علیہ مرحبا گر گیا رنجو علم میں گر گیا رنجو علم میں دیر کیا ہے اب کرم میں صلوات اللہ علیہ کا مرحبا بولو مرحبا مرحبا بولو مرحبا میں اپنا رنگ جما دو دل میں اپنا رنگ جما دو دل میں اپنا رنگ جما دو پردہ غفلت کا اٹھا دو دل میں اپنا رنگ جما دو پردہ غفلت کا اٹھا دو بخت خوابیدہ جگا دو صلوات اللہ علیہ مرحبا جان نکلے اس طرح پر جان نکلے اس طرح پر آپ کا در ہو میرا سر جان نکلے اس طرح پر آپ کا در ہو میرا سر سامنے وہ قبر انور صلوات اللہ علیہ مرحبا سکھانا جاگنی کے وقت آنا کلمہ طیب سکھانا چہرہ انور دکھانا صلوات اللہ علیہ مرحبا کسیاں سے دفتر اے شفیع روزے محشر ہسیاں کسیاں سے دفتر غوث کا صدقہ کرم کر غوث کا صدقہ کرم کر غوث کا صدقہ کرم کر صلوات
صلوات الله عليك مرحبا بولو مرحبا اے شہنشاہ رسالت اے شہنشاہ رسالت اے یہاں جو اہل سنت شہنشاہ رسالت میں یہاں جو اہل سنت تا ابد سب پر ہو رحمت صلوات اللہ علیہ مرحبا دین کا ہو بول بالا سنیوں کا رخ اجالا دین کا ہو بول بالا سنیوں کا رخ اجالا دشمنوں کا منہ کالا صلوات اللہ علیہ مرحبا آؤ مل کر دعا دیتے ہیں پانی محفل پیاں التجا مقبول فرما بانی محفل پیاں بانی محفل پیاں بانی محفل پیاں التجا مقبول فرما پوری ہو ہر ایک تمنا صلوات اللہ علیہ مرحبا قادری پر ہو کرم مقبوب داور چشم و دل کر دو منور چشم و دل کر دو منور صلوات اللہ علیکا مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر Oh.
گدا تو بادشاہ عشر دے پیالا نور کا قمر دن دونا تیرا نور دن دونا تیرا دیڑان سدسا صدقہ نور کا نورا گیا نورا گیا مولانا نورا گیا نورا گیا میری نسل پاک میں بچا بچا Yeah.
اچھا اس دفعہ تو چاند میں کمال ہو گیا، یقین کریں ایسا تو ہم نے عیدوں میں دیکھا ہے کہ اتنا انتظار کہ کہیں سے گواہی آ جائے، بہت تاخیر سے اعلان کیا نا کہ چاند نظر نہیں ہے، بڑا انتظار کیا، ایسا لگتا تھا کہ صبح عید ہے، میں نے اپنی زندگی میں کبھی ایسا چاند نہیں دیکھا، میں نے نہیں دیکھا کہ اتنا انتظار کرنے کے بعد اعلان کیا جائے کہ چاند نظر نہیں آیا۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، اس دفعہ تو ایسا کہ صبح عید ہے، او بھائی عیدوں کی عید ہی تھی، اور ایسا چاند ہر ایک کی نظر آسمان پر، اور جب چاند نظر آتا ہے تو دیوانے کہتے ہیں سما کے نور کا نکلا چاند گیا ہے، سما کے نور کا آسمان پر نظر کر کیسا نکلا چاند ہے، دیدار محمد مصطفیٰ کا چاند ہے، دیدار محمد مصطفیٰ کا چاند ہے، نکلا چاند ہے، نکلا چاند ہے، نکلا چاند ہے، مطلب یہ ہوگا اور بہت ہو گیا چلو اٹھو نکلو، چلو بہت ہو گیا، نہیں کہتے ہیں بس بس بہت ہو گیا نکلو، نو تو گیارہ ہو جاؤ، اسی مفہوم کو اس بہترین اردو میں کہا گیا کہ کہتوں تم کو سمیٹ کفر کی تاریکیاں، ہوا کیا آمنا بیبی کے گھر، آمنا بیبی کے گھر نکلا خدا کا چاند ہے، سما گئے مور کا نکلا چاند ہے، پر اب سما گئے مور کا نکلا چاند ہے، سما گئے مور کا نکلا چاند ہے، ظلمت کفروں ضلالت کا گئے سینہ چاک چاند، ظلمت کفرو ضلالت کا گئے سینہ چاک چاک، تیرگی تغیر میں نکلا خدا کا چاند ہے، سما گئے مور کا نکلا چاند ہے، سما گئے مور کا نکلا چاند ہے، بدرے گاند ایک طرف تیبا کا چاند، جکتا جکتا بدرے گاند ایک طرف تیبا کا چاند، عشق جاگر نے کہا کس نے کہا، حضرت عشق جاگر نے کہا تیبا کا سدھرا چاند ہے، سما گئے مور کا نکلا چاند ہے، سما خانہ تاریخ میں جب مسکرایا آپ نے، خانہ تاریخ میں جب مسکرایا مسکرایا عائشہ خاتون نے
شام رسول سمجھا کے نکلا چاند ہر طرف ہے عید کا منظر رضوی زندہ باد ہر طرف ہے عید کا منظر رضوی ہر طرف کو چھوڑو ذرا اس طرف بھی دیکھ لیں کیا ایسا عید میں منظر ہوتا ہے بتاؤ اسے بتاؤ کیا عید میں ایسا منظر ہوتا ہے نہیں ہوتا نا کیونکہ عیدوں کی عید حضور کی آمد ہے حضور کی آمد کا دن جو ہے وہ عیدوں کی عید ہے حضور قبلہ مفتی عبدالحلیم ناپوری علیہ رحمہ کہتے ہیں کہ ہر طرف ہے عید کا منظر رضوی زندہ باد دیکھو بارہویں کی صبح نکلا بارہویں کی صبح نکلا آمنہ کا چاند کلیاں مسکراتی تھی
سحر کا وقت کا کھل کھل کے کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی، جناب آمنہ سنتی تھی، یہ آواز آتی تھی، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، چن چڑھیا فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام، مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود، ہر فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام، بت شکن آیا یہ کہہ کے سر کے بل بت گر پڑے، پھر چھو کر کہتا تھا کعبہ، کعبے کی طرف، اور جس کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہو ذرا غور تو کرو حضور کی آمد پر وہ کر کیا رہا تھا، ہمارا کعبہ بھی میلا بھی ہے، سڑک کعبہ بھی میلا بھی ہے، کعبہ بھی جھوم رہا تھا، چھوب کر کہتا تھا کعبہ چمچڑے گئی، مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی، اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے، دونوں عالم کے رسول حلیمہ تیری گود میں آ گئے، رب کے آخری رسول، رب کے آخری رسول، چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا تو چھٹ گئے تارے اور چاند، شرما گیا آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی، حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی، اور آمنہ بھی سب سے یہ کہنے لگی، دعا ہو گئی قبول، دعا ہو گئی قبول، دعا خوشی کے بجائے گئے، شادی شادی خوشی کے بجائے گئے، شادی شادی سب کو سنائے گئے، ہر طرف شور سن سے ادا ہو گیا، خدا ہو گیا، تو جبریل میرے لیے اعلان کیا چل چل چڑھ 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 چڑھ
Oh,
مرحبا يا خير داعي
I'm
جو کچھ بھی یہاں پر تلاوت کلام پاک نعت خوانی بیان ذکر و اذکار کا سلسلہ ہوا جو لنگر نیاز کا اہتمام ہے سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے الہ العالمین یا رحم الراحمین اپنی شایان شان ثواب عطا فرما یہ سارا ثواب تیرے پیارے حبیب حبیب لبیب علیہ تحیت و تسلیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدتاً پیش کرتے قبول فرما حضور اکرم رحمت عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل تو پہل تمام انبیاء کرام علیہم السلام صحابہ کرام علیہم رضوان تمام ہی اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین والدین مصطفیٰ ازواج مطہرات تمام شہداء درجہ بدرجہ سب کی روح کو ایصال کرتے ہیں قبول فرما الہ العالمین یا ارحم الراحمین اس کا ثواب حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ اور تمام سلاسل کے بزرگوں کی روح کو ایصال کر قبول فرما الہ العالمین یا ارحم الراحمین سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت شاہ امام محمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روح کو ایصال کرتے ہیں قبول فرما دیں یا اللہ یا رب العالمین بالخصوص جتنے یہاں حاضر ہیں ہم سب اپنے مرحومین کی روحوں کو ایصال کرتے ہیں قبول فرما ہم سب کے مرحومین کی کامل بخشش و مغفرت فرما یا اللہ جنہوں نے اہتمام کیا ہے بانیان محفل ان کے جتنے بھی مرحومین ہیں مسلمین سب کی روحوں کو ایصال کرتے ہیں قبول فرما ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا اپنی خاص رحمتیں عطا فرما
الہ العالمین اس محفل کو ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنا، ہمارے گناہوں کا کفارہ بنا یا اللہ۔ آج کی رات کی برکتیں بطور خاص مدینہ منورہ میں آج 12ویں شب ہے، الہ العالمین سب کو یہ برکتیں نصیب فرما یا ارحم الراحمین۔ الہ العالمین پیارے حبیب علیہ السلام کے ولادت مبارکہ والے ان مہینے کا صدقہ یا اللہ، ان مبارک ایام راتوں کا دنوں کا واسطہ ہم سب کی تمام خطائیں معاف فرما دے، ہماری خطاؤں کو اپنی عطاؤں میں تبدیل فرما، ہمارے دکھوں کو سکھوں میں تبدیل فرما، ہماری مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل فرما، ہماری بیماریوں کو شفاؤں میں تبدیل فرما۔ یا اللہ حاضرین میں جو بیمار ہیں، جن کے گھروں پر بیمار ہیں، ہسپتالوں میں بیمار ہیں، یا اللہ جو بھی یہاں دل میں یہ دعا لیے حاضر ہیں، میرے مالک یا رب العالمین یا رحم الراحمین ہمارے تمام بیماروں کو شفائے کلی عطا فرما۔ مدیحہ زہیب زیشان کی بہن آئی سی یو میں ہے، ان کے لیے دعا کریں، اللہ پاک خاص کرم فرمائے، شفائے کاملہ دے۔ یا اللہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ میرے مالک تندرستی عطا فرما دے، مشکلات آسان فرما دے، بیماریاں دور فرما دے۔ یا اللہ یا رب العالمین میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ یا اللہ ہم سب کو خوشیاں اور خوشحالیاں عطا فرما دے، پریشانیاں دور فرما دے۔ یا اللہ مہنگائی کا خاتمہ فرما، یا اللہ جو بے روزگار ہیں اچھا روزگار عطا فرما، سب کے رزق میں مال میں برکتیں عطا فرما۔ الہ العالمین یا رحم الراحمین ہمارے مال کی جان کی عزت کی آبرو کی بچوں کی اولادوں کی اللہ سب کی تو حفاظت فرما، ہمارے مکانوں کی گاڑیوں کی مال و متا کی حفاظت فرما، یا اللہ جل جانے سے محفوظ فرما، روڈ ایکسیڈنٹ سے محفوظ فرما، حادثات سے محفوظ فرما، معذور ہو جانے سے محفوظ فرما، مجبور ہو جانے سے محفوظ فرما، مقروض ہو جانے سے محفوظ فرما، جو یا اللہ قرضدار ہیں بار قرض سے سکدوش فرما دے۔ یا اللہ نبی پاک علیہ السلام کے میلاد کا صدقہ جس کے دل میں جو بھی نیک تمنائیں ہر ایک کی نیک تمنائیں پوری فرما دے، بالخصوص ہمارے بانیان محفل جنہوں نے اہتمام کیا اور ہر سال ہی بڑے ذوق شوق کے ساتھ اہتمام کرتے ہیں، یا اللہ ان کے رزق مال میں اور برکات عطا فرما، پورے گھرانے کو شاد و آباد فرما دے۔ یا اللہ میری نظروں سے محفوظ فرمانا، ہمیشہ اپنی نظر رحمت عطا فرمانا۔ الہ العالمین یا رحم الراحمین اس محفل پاک میں آنے والے دور دراز سے اشاکن رسول یہاں حاضر ہوئے، یا اللہ ہر ایک کی خالی جھولی کو اپنی رحمت سے بھر دے، ہر ایک کی خالی جھولی کو اپنی رحمت سے بھر دے، اور یہ ہماری دعائیں اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما دے۔ تمام علماء اہل سنت مشائخ اہل سنت کی خیر فرما، یا اللہ یا رب العالمین یا رحم الراحمین جتنے بھی ثنا خانِ رسول اور علماء کرام اس محفل پاک میں شریک ہوئے، اور بالخصوص ہمارے قبلہ حاجی صاحب، یا اللہ ان کی آواز میں، علم میں، عمل میں، یا اللہ صحت میں برکتیں عطا فرما، بیماریوں کو ان سے دور فرما دے، خاص اپنا کرم فرما دے، خاص اپنا کرم فرما، حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، شریروں کے شر سے محفوظ فرما۔ الہ العالمین یا رحم الراحمین جو ہم نے مانگا ہمارے حق میں جو بہتر ہے بن مانگے عطا فرما، اور جو ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے یا اللہ اپنی بارگاہ سے اپنی رحمت سے عطا فرما۔ الہ العالمین یا رحم الراحمین بے جہاں کی ذہنی فکروں سے ہمیں محفوظ فرما لے، ذہنی ٹینشنیں دور فرما دے، یا اللہ ذہنی قلبی سکون عطا فرما۔ الہ العالمین جس طرح ہم یہ ذکر میلاد کی محفل کو ذوق شوق سے سجاتے ہیں، یا اللہ ہمیں پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنتیں، مبارک سیرت، مبارک فرامین پر ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق عطا فرما، نماز پنجگانہ اہتمام سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے بچوں کو، گھر والوں کو، ہماری ماؤں بہنوں کو، خواتین کو بھی یا اللہ سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا
کرتے پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و علی وصحبہ و بارک وسلم بحق لا الہ الا اللہ. تمام بھائیوں سے گزارش ہے, بیٹھیں. ابھی تمام لوگوں کے لیے لنگر کا اہتمام ہے, اور لنگر تو بہت کثیر مقدار میں ہے, ٹھیک ہے, اور عوام بھی ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہے, تو فکر نہ کریں, لنگر سب ملے گا انشاءاللہ کثیر مقدار میں. بس آپ نے کرنا یہ ہے کہ پانچ پانچ بھائیوں کا حلقہ بنا لیجیے, پانچ پانچ بھائی حلقہ بنا لیجیے, تو انشاءاللہ یہ کہ آپ کو لنگر مل جائے گا, یہیں مل جائے گا. تمام بھائی اٹھے نہ مت, بیٹھ جائیں, اٹھے مت, بیٹھ جائیں. بیٹھے بیٹھے پانچ پانچ کا حلقہ بنا لیں, انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کا حلقہ بھاری ہو جائے گا.